بسم الله الرحمن الرحيم. قل من لا عبد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. میں جو اس وقت ویڈیو بنا رہا ہوں صبح کے پونے چار ہو رہے ہیں, میں چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان آپ کو بتا رہا ہوں, میں جمشید دستی آپ سے مخاطب ہوں, میں چار قومی اسمبلی کا الیکشن جیتا ہوں. آج خفیہ ایجنسیاں اور سی ٹی ڈی کے لوگ میرے گھر ظفر قانونی جھنگ روڈ مظفر گڑھ پہ داخل ہوئے ہیں اور انہوں نے بہت بڑا ظلم اور بے غیرتی کا مظاہرہ کیا ہے. میری بیوی کو انہوں نے ننگا کر دیا ہے, میرے موبائل چاہے تشدد کیا ہے, بچوں کو مارا ہے. میرا چھوٹا بچہ 10 مہینے کا ہے, وہ چیختا چلاتا رہا ہے. ان نے 2 گھنٹے میرے گھر میں 3 گھنٹے کا کمال بنایا اور پوری انہوں نے گنڈا گردی اور بدماشی کا مظاہرہ کیا. موبائل فون لے گئے, کیمرے توڑ کے لے گئے, 30-40 گاڑیاں تھیں. چنگی چوک کو انہوں نے یہ کمال بنایا, اس دن سے بھی یہ حرام کر رہے تھے. میرے دوستوں کے گھروں میں بھی انہوں نے چھاپا مارا ہے اور میرے ساتھ بہت بڑا ظلم اور زیادتی ہوئی ہے. میں پچھلے 9 مہینے سے ان کی گنڈا گردی کا مقابلہ کر رہا ہوں, آج یہ ابھی بےغیرتی پہ آ گئے, انتہا پہ آ گئے. چیف جسٹس صاحب, خدا کے واسطے میں پاکستانی ہوں, اتنا بڑا ظلم میں سوچ نہیں سکتا اور میرے ساتھ اتنی بڑی زیادتی ہو گئی ہے کہ میرا جرم یہی کوجے کہ میں اس ملک کے ساتھ کھڑا ہوں, اس قوم کے ساتھ کھڑا ہوں. میں ایک ورکر کلاس سے آیا ہوں اور میرا یہی گناہ ہے کہ ہم عمران خان کے ساتھ ہی ہیں.